شریعت و مسنا کی لہر پر تشریف فرما قائد اہل سنت مفکر اسلام علامہ ریحان حسن صاحب قبلہ برگدواں صاحب بچپڑواں نقیب ہندوستان حضرت علامہ بالفضل اولانا صدام حسین صاحب قبلہ توتیے چمیشان رسالت بلبلے باغ طیبہ کے پھول عبد المعبود جمالی بلرام پوری دیگر سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعض ملن پورا مجمع محبت کے ساتھ جی لگائے جھوم کے درود پاک پڑھائے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک سیدی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مرتبہ آؤ جس کے احسان ثواب کی طرف سے یہ محفل منعقد پذیر ہے اس کے حوالے سے پڑھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پڑھنے کا ثواب اس پر اچھی سے اچھی بہتر سے بہتر یقین عائد فرمائے. پورا مجمع ایک مرتبہ آؤ جی لگائے جھوم کے درود پاک سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک سیدی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مطلب دو شیر کلام اعلی حضرت محبت سے کہنا ہے صبح ہوتا کہ سرور لکھو مولا کہوں تجھے سرور کہوں کی ماں لکھو مولا کہوں تجھے سرور کہوں کی ماں لکھو مولا کہوں تجھے خلیل کا
کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک میرا کہوں تجھے پاوے کا مکتے میں میری رضا بریلی والے کیا اشارہ فرماتے ہیں محبت سے بول دے سبحان اللہ کلے کے رضا سخن اسے پہ کر دیا لیکن رضا نے خط میں سخن اسے پہ کر دیا لیکن رضا نے خط میں